بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین میرا نام ڈاکٹر افضال قزیر صدیقی اور میں بی ایس سی ڈی ایج ایم ایس اور ایف ٹی جے جی پنجاب ہوں یعنی فضرت ورجات میں ناظرین آج کا جو برننگ ایشو ہے اسی پہ بات ہوگی میں ہر روز شہروں میں دیکھتا ہوں اور حیران ہوتا ہوں کہ ابھی تک لوگ ففٹی پرسینٹ لوگ بھی ماسک نہیں لگا رہے اور ففٹی پرسینٹ لوگ بھی بلاضرور شہروں میں گھوم رہے ہیں مانا کہ عید سر پر ہے لیکن عید کی خریداری ایک ساتھ نہ بھی ہوئی تو کون سی قیامت آ جائے گی وائرس کا گراف اوپر ہی اوپر جا رہا ہے پڑوسی ملک کے حالات سے بھی ہم سبق نہیں سیکھ رہے آخر کیوں کیا اس وقت احتیاطی تدابیر کرو کہ جب تمہارے گھر میں کرونا ڈیرے ڈالے گا کیوں بچوں کے بہن بھائیوں کے اور ماں باپ کے دشمن بن رہے ہو گھر میں کرونا پھیل گیا تو کون کسے سنبھالے گا یقین کرے نہ تو آپ کو آپ کا پڑوسی سمالے گا سنبھالنے آپ کے گھر آئے گا نہیں دیگر رشتے دار اب یہ وقت ہے ماسک لگا لو غیر ضروری باہر نہ جاؤ اور اگر انتہائی ضرورت کے تحت باہر جانا پڑے تو واپسی بار ہاتھوں کو دو منٹ تک مل کر صاف کر لو اور سینیٹائزر لگا لو اور گھر پر رہیں سبزیاں لگائیں سبزیاں اگائیں اور چھوٹے پھلدار درخت لگائیں اگر آپ کے پاس جگہ ہے تو ہر دو گھنٹے بعد ہاتھ دھویں ویسے میلے ٹھیلے چیلم چفتے فاتح خوانے جہازوں پر ایک دوسرے سے ہاتھ نہ ملائیں اور ان تمام تقاریب پر رش کم سے کم کریں جو غیر ضروری چیزیں ہیں یا جن کے بغیر زارا چل جاتا ہے ایسی تمام سرگرمیوں سے اجتناب کریں مسجدوں میں نمازیں سین میں ادا کریں یا چھت پہ ادا کریں اور مناسب فاصلہ رکھیں قالین اٹھوا دیں گزشتہ سال کی طرح جس طرح قالین وغیرہ گزشتہ سال اٹھا دیے گئے تھے تو وہ بہت اچھا ہوا تھا کافی کنٹرول ہو گئی تھی بیماری باہر جانے سے پہلے دس مرتبہ سوچیں کہ آیا باہر جانا واقعی ضروری ہے یا اس کے بغیر کام چل سکتا ہے اگر نہ جائیں نہ جائیں اور کام چر سکتا ہے تو بالکل نہ جائیں احتیاط کریں احتیاط کریں اس سے پہلے کہ حکومت مجبوراً مکمل لاک ڈاؤن کر دے صرف اور صرف احتیاط آپ کو اور آپ کی فیملی کو بچا سکتی ہے اب تو ایسا وائرس بھی دریافت ہوا ہے جس کی ویکسین بھی فی الحال نہیں ہے تو سوال یہ پتا ہوتا ہے کہ گھر میں کسی کو کرونا ہو جائے تو کیا کریں ناظرین جوئیں شک ہو علامات زہر ہوں جیسے کوئی تھکاوٹ زہر ہو یا جسمانی درد زہر ہوں یا گلا پکڑا جائے تو سب سے پہلے آکسی میٹر سے اپنا آکسیجن لیول آپ چیک کرائیں اگر کم ہے تو فوراً آپ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں جتنا جلدی آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں گے اتنا ہی جلدی آپ کور کریں گے اور اگر گھر پر آپ نے پانچ سات روز ضائع کر دیے تو پھر آپ کو سیریس حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے پیچھے میں نے آکسی میٹر کا ذکر کیا ہے یہ اب ہر گھر اور ہر ملے کی ضرورت ہے ہر اسپتال میں بھی یہ موجود ہے آپ اسپتال میں جا کر چند سیکنڈ میں اپنا آکسیجن لیول چیک کرا سکتے ہیں یہ بازار سے اور میڈیکل سور سے چند سو روپئے میں مل جاتا ہے چیک کرنے سے پہلے اپنے ہاتھ صابن سے دھو لیں اور تو اکسی میٹر بار اکسیجن چیک کرنے سے قبل آپ کو ہاتھ دھو کر یعنی سینیٹائزر مل لینا چاہیے تاکہ حفظان صحت کے تقاضے پورے ہو سکیں ہاں تو بات ہو رہی تھی کہ کسی کو گھر میں کرونا ہو جائے تو کیا کریں تو ناظرین فوراً اسے الگ کمرے میں شفٹ کر دیں اور مکمل احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور ڈاکٹر صاحب جو ادوی ادویات تجویز کریں ان ادویات کو استعمال کریں ناظرین اسپتالوں میں نوے پرسنٹ سے زائد جگہ جو ہے وہ بڑھ چکی ہے اور گراف جو ہے وہ اوپر اوپر جا رہا ہے خدا کے لیے احتیاط کیجئے احتیاط کیجئے اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے اور اپنے والدین کے لیے گزشتہ سال جو خوف پیدا ہوا تھا پھر وہی خوف پیدا کرنے کی ضرورت ہے تاکہ مکمل احتیاط اور پرہیز کیا جائے چالیس سال سے اوپر جو افراد ہیں وہ جلد از جلد اپنا ویکسینیشن کرائیں تاکہ جوانوں کی باری آ سکے نماز پڑھیں اپنے اللہ تعالیٰ سے قربت اختیار کریں نماز سے بہتر کوئی وسیلہ قربت تو وسیلہ نہیں ہے اپنے اللہ سے معافی مانگیں اور اس موزی وائرس سے نجات کی اپیل کریں یا حفیظ ہو یا سلام ہو اور لا اللہ تسمان کا ظالمین کا وظیفہ جو ہے وہ کریں الخم شریف چالیس مرتبہ پڑھ کر اول آخر دروش شریف پڑھیں پانی پر دم کر کے مریض کو بھی پلائیں اور خود بھی پئیں اور گھر والے بھی پئیں ان شاء اللہ شفا ہوگی خواہ خواہ دلیر بننے کی کوشش نہ کریں سینکڑوں دلیروں اور جان بازوں کو کرونا نے مہلت نہیں دی کتنے ڈاکٹر اور نرسیں جان کی بازی آر کر شادق پا چکے ہیں جبکہ یہاں ابھی تک بعض آزاد فرماتے ہیں کہ کرونا اور رونا کوئی چیز نہیں ہے جی اندازہ لگا لیں ہم نے زندگی اسپتالوں اور مریضوں کے ساتھ گزاری ہے تو ہماری ارتجاع آپ سن لیں پرہیز کریں احتیاط کریں گھر تک محدود رہیں گھر پر اپنے کام نکالیں کچھ سبزیاں لگائیں کچھ چھوٹے پھلدار درخت لگائیں مثلاً مالٹے انگور وغیرہ اور چھوٹے آڑو وغیرہ اور سیب وغیرہ کے درخت لگائیں یہی صورت میں ہے کہ جب آپ کے گھر میں وفر جگہ موجود ہو بچوں کو آن لائن تعلیم جو وہ جاری رکھیں کرونا کے ساتھ آپ کو مرنا جینا سیکھنا ہوگا اگر آپ کے محلے میں کوئی دیاری دار ہے تو اس نازک وقت میں اس کی ضرور مدد کریں اس کی عزت نفس کو مجروح کیے بغیر آپ نے مدد کرنی ہے دیکھیے پھر اللہ تعالیٰ آپ کو کتنا نوازیں گے آپ کی دنیا اور آخرت سمر جائے گی ناظرین انڈیا میں چار لاکھ مریض روزانہ ڈکلیئر ہو رہے ہیں اور مرنے والے بغیر اکسیجن کے تڑپ تڑپ کر جان دے رہے ہیں لہذا ماسک کا استعمال ناظرین نے ضرور کریں اور مریض کے لیے بھی اور تیمار دار تیماردار کے لیے بھی اور باہر چلنے پھرنے والوں کے لیے بھی ماسک جو ہے وہ سب کے ضروری ہے میں نے دیکھا ہے کہ لوگ گندے ماسک لگائے ہوئے پھر رہے ہیں اس کا کوئی فائدہ میری سمجھ سے بڑھتا ہے ناظرین اس موضوع پر چند گھنٹے بھی بات کی جا سکتی ہے لیکن مختصر بات اثر رکھتی ہے لہٰذا اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر دکھ درد پریشانی اور ناگانی آفات سے اور کرونا سمیت ناگانی آفات سے محفوظ رکھیں اگر میں آپ سے پھر التجائے کہ ماسک میں نے فاصلہ رکھیں رش والی جگہوں پہ نہ جائیں ہاتھ ملانا چھوڑ دیں ہاتھ خالی چھاتی پہ رکھ کر تو مہمان کو خوش آمدید کہیں ہر دو گھنٹے بعد دو منٹ تک مل کر ہاتھ کو صابن سے دھوئیں اگر یہ احتیاطیں آپ کر لیں تو سمجھ لیں کہ آپ نائنٹی نائنٹی فائیو پرسینٹ آپ محفوظ رہ جائیں گے پڑھے لکھے لوگ اپنے پڑوسیوں کو اور اپنے عزیزوں اور رشتہ داروں کو احتیاطی تدابیر سمجھائیں اور یاد دہانی کرائیں ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو امید ہے آپ لائک کریں گے شیئر کریں گے اور سبسکرائب کریں گے تاکہ مفید معلومات آپ کے دوستوں اور عزیزوں تک پہنچ سکیں اللہ حافظ پاکستان زندہ آباد